الله اکبر الله اکبر. هر سحر، هر آغاز، هر ٹویٹ، ہر گریٹ، ہر کلک، ہر پک، ہر کیئر، ہر شیئر، اس رمضان میں شیئر کریں ہر رحمت. موبلنک موبائل انٹرنیٹ رمضان آفر کے ساتھ *114*14# ملائیں. ہر سحر، ہر افطار، ہر رمضان کروڑوں لوگوں کا دل دھڑکتا ہے ہمارے ساتھ. موبلنک، ہر دل ہر دن.